आई जी पंजाब उस्मान अनवर का लाहौर समेत सूबे भर की सिक्योरिटी बढ़ाने का हुक्म। किसी को कानून हाथ में लेने की हरगिज इजाजत ना दी जाए। आई जी पंजाब ने कहा है, ये हिदायत जारी की है। दफा 144 की पाबंदी पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। शहरियों के जान माल और अमलाक का तहफ़्फ़ुज़ अवलीन तरजीह करार दी गई है। आई जी पंजाब की जानिब से मसाजिद, इमाम बारगाहों, मज़ारात और हसास मकामात की सिक्योरिटी यकीनी बनाएं। कारोबारी मराकज़ का अतराफ और शाहराहों पर पेट्रोलिंग बढ़ा दी जाए। उस्मान अनवर आई जी पंजाब की जानिब से ये अहम हिदायत दी गई हैं। तो आई जी पंजाब उस्मान अनवर का लाहौर समेत सूबे भर की सिक्योरिटी बढ़ाने का हुक्म सामने आया है। पाक अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान दूसरे रोज़ भी फायरबंदी कायम। पाक अफगान सरहद पर कशीदगी बरकरार है। तुरखम सरहदी गुजरगाह आज छठे रोज़ भी बंद है। बंदिश के बायस पाक अफगान शाहरा पर गाड़ियों की कतारें लग गई हैं। मजीद बता रहे हैं पाक अफगान शाहरा पर मौजूद है नुमाइंदे उमर शिनवारी। उमर, बताइएगा क्या सूरत हाल है? तुरखान सरहदी गुजरगाह आज छठी रोज़ भी बंद है। बॉर्डर बंदिश के बायस यहाँ पर दोनों अतराफ की इंपोर्ट एक्सपोर्ट गाड़ी खड़ी हो गई। इस वक्त भी मैं पाक अफगान शाहरा पे मौजूद हूँ और आप मेरे अकम में भी देख सकते हैं कि गाड़ियों की लंबी लंबी कतारी खड़ी है। मेरे साथ भी एक और मौजूद, इनसे पूछते कि क्या मुश्किलात है। जी, गाड़ी हमारा इधर खड़ा हुआ है, बॉर्डर बंद था, 3-4 दिन हो गए इधर, और हमारा गाड़ी का ढेर बहुत नुकसान था। जी बिल्कुल, कस्टम हुकाम के मुताबिक यूमी औसतन तकरीबन 2000 इंपोर्ट एक्सपोर्ट गाड़ियों की आमदरफ्त होती थी। इसी तरह जब इमिग्रेशन हुकाम के मुताबिक पैदल आमदरफ्त भी 10,000 के करीब थी। यहाँ पर ड्राइवर को इंतहाई मुश्किलात का सामना है। उनका कहना था कि हम दोनों मुमालिक से यही मुतालबा करते हैं कि मुज़ाकरात के ज़रिए ये मसला हल करे और बॉर्डर को जल्द अज जल्द खोल दिया जाए। जी, अपडेट से शुक्रिया आपका। अहम खबर दें आपको, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास जारी है। इंतहाई अहम नौयत का ये इजलास है, बड़ों की बड़ी बैठक है और इस बैठक में दाखिली उमूर से मुतालिक, सरहदी उमूर से मुतालिक अहम फैसले भी किए जाएंगे। और इसी तनाजुर में इस इजलास को काफ़ी अहमियत हासिल है। 3 सूबों के वज़रा आला, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान इस इजलास में शरीक हुए हैं, जबकि इजलास में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की अदम शिरकत है। बात करते हैं, उस्मान खान हमें ज्वाइन कर चुके हैं। उस्मान, क्या इनसाइट से बताइए। जी बिल्कुल, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत अफगान महाजरीन के हवाले से जो इजलास है वो इस वक्त शुरू हो चुका है और इजलास में सिंध, बलूचिस्तान और पंजाब के वज़राए आला, इसी तरह आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म भी शरीक हैं। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला ने की अदम शिरकत और उनकी जानिब से बताया जा रहा है कि माजरत कर ली गई इस इजलास में शिरकत कर अफगान महाजरीन की बेदखली के हवाले से इस इजलास में गौर किया जा रहा है और इस वक्त जो बॉर्डर की सिचुएशन है उन समेत तमाम अमूर जो है अंदरूनी दाखिली सलामती के मामलात के ऊपर तफसील से जो है वो गुफ्तगू की जा रही है। खैबर पख्तूनख्वा के नुमाइंदगी चीफ सेक्रेटरी जो है वो कर रहे हैं। अफगान महाजरीन को कितनी तादाद बाकी रह गई और उनको किस तरीके से वापस भिजवाना है, ये तमाम वो मामलात हैं जो कि सूबाई हुकूमतों के साथ मिल के तय पाने। इसी हवाले से वज़ीर आज़म ने वसी तर मशावरत का फैसला किया और इस वक्त वज़राए आला के साथ सर जोड़कर वज़ीर बैठे हुए हैं और अहम फैसले जो है इस इजलास में किए जाएंगे। ठीक है, क्योंकि उस्मान बहुत अहम बैठक है, अहम फैसले किए जाएंगे। आपसे वक्तन फ़क्तन अपडेट्स हासिल करते रहेंगे। फ़िलहाल अपना अपडेट किया, शुक्रिया। वफाकी वज़ीर नेशनल फूड सिक्योरिटी एंड रिसर्च राना तनवीर हुसैन ने कहा है कि अफगानिस्तान पाकिस्तान का एक दिन भी मुकाबला नहीं कर सकता। अफगानिस्तान ने 48 घंटे में हाथ खड़े कर दिए। पाकिस्तान ने मुश्किल मौशी हालात के बावजूद अफगान अवाम को अपने वसाइल से पाला है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने भारत और अफगानिस्तान को सबक सिखाया है और आइंदा भी हरदम तैयार हैं। तो वफाकी वज़ीर नेशनल फूड सिक्योरिटी एंड रिसर्च राना तनवीर हुसैन का इस हवाले से मजीद क्या कहना था, उन्होंने क्या गुफ्तगू की, नुमाइंदा खुसूसी शकील अहमद से आइए नाज़रीन को दिखाते हैं। वजह यही है कि पाकिस्तान के साथ उनकी जो एक नफसियाती सा मसला बना लेते हैं और वो पता नहीं क्यों उनको कोई मसला है जो नहीं होना चाहिए। हमारे के लिए सिक्योरिटी थ्रेट नहीं है इंडिया के साथ अफगानिस्तान के इस तरह के रिलेशंस? देखें, इंडिया हो या अफगानिस्तान हो, जब उस लेवल की बात आएगी तो फिर इंशाल्लाह आप देखेंगे कि जहाँ जहाँ भी ज़रूरत पड़ी है हमारी फ़ौज पाकिस्तान ने सबक सिखाया है। अफगानिस्तान तो उनको पता है वो इतने जोगे नहीं है। ऐसे ही मेरा मतलब एक दिन की वो सह नहीं सकते हमारे, अभी तो हमने कुछ किए ही नहीं और उन्होंने हाथ खड़े कर दिए हैं। तो हिंदुस्तान के लिए हम तैयार हैं दोबारा। तो राना तनवीर हुसैन की गुफ्तगू समा के नाज़रीन ने मुलायजा की, इसी पर बात कर लेंगे। शकील अहमद साहब हमें ज्वाइन भी कर चुके हैं। शकील अहमद साहब, आपसे हुई गुफ्तगू भी हमने समा के नाज़रीन को सुनवाई है, इंतहाई अहम गुफ्तगू की गई है, बताइएगा मजीद क्या कहना था उनका।
جی رانا تنویر حسین کا یہ کہنا تھا کہ افغانستان کو خوراک اور روزمرہ ضروریات کے لیے پاکستان راستہ فراہم کرتا ہے اور افغانستان کا زیادہ تر انحصار پاکستان پر ہے اور افغانستان کو اب یہ سوچنا چاہیے کہ وہ کس ڈگر پر ہے. افغانستان پاکستان کا ایک دن بھی مقابلہ نہیں کر سکتا. پاکستان نے ابھی کچھ کیا ہی نہیں اور افغانستان نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں. 48 گھنٹے میں سعودی عرب قطر کو انوالو کیا گیا ہے اس سارے معاملے میں, اور بھارت ہو یا افغانستان, جہاں ضرورت پڑی ہے فوج پاکستان نے سبق سکھایا ہے اور آئندہ بھی بھارت اور افغانستان کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. افغانستان کی ساری ٹرانزٹ ٹریڈ ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان کے ذریعے ہوتی ہے. پاکستان اپنی بندرگاہیں فراہم کرتا ہے, تو افغانستان کو پاکستان نے پالا ہے اور پاکستان مخالف رویہ یہ نمک حرامی والی بات ہے. اقوام متحدہ نے افغانستان کے لیے امداد بند کر دی تھی اور پاکستان نے اپنے وسائل سے افغانستان اور اس کے عوام کو پالا ہے, ان کی ضروریات پوری کی ہیں. جی ٹھیک ہے, اپڈیٹ کے لیے شکریہ آپ کا. پنجاب بار کونسل کا وکلاء کی یونیفارم پہن کر ٹک ٹاک بنانے والوں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ. چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی کا کہنا ہے کہ ایسے وکلاء کے لائسنس معطل کریں گے. ان کے خلاف پولیس میں کارروائی کی درخواست دیں گے. تفصیلات جانتے نمائندہ سما ارشد علی سے. جی بالکل, جو ہے وہ پنجاب بار کونسل نے ٹک ٹاکر وکلاء کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کر لیا ہے. اس حوالے سے ایک باقاعدہ پنجاب بار کونسل نے ضابطہ اخلاق جو ہے وہ طے کر دیا ہے. اس وقت جو ہے وہ پنجاب بار کونسل کے چیئرمین ایگزیکٹو میرے ساتھ موجود ہیں. کسی ٹک ٹاکر نے کھلی کچہری کے نام سے ڈرامہ شروع کیا ہوا تھا. کچھ رکشوں کے آٹوز کے پیچھے لکھا ہوا تھا فری سروسز, یہ کروا لیں وہ کروا لیں, 30 دنوں میں فیصلہ, 15 دنوں میں فیصلہ. یہ مس کنڈکٹ ہے رول 6.21 آف رولز 2023. اب ان کا ہم لائسنس بھی کینسل کرنے جا رہے ہیں اور ان سے لائسنس واپس بھی لینے جا رہے ہیں. ہم ایف آئی آر ان پہ درج کروائیں گے اور لوکل پولیس کو اور لوکل انتظامیہ کو کہیں گے کہ ان کے خلاف بلا تفریق کارروائی کریں. جی بالکل, ان کا یہ کہنا ہے کہ پنجاب بار کونسل نے اپنے قانون میں ترمیم کر لی ہے اور جو وکلاء یونیفارم میں ٹک ٹاک بنا رہے ہیں وہ اس حوالے سے ہوشیار ہو جائیں. ان کے خلاف باقاعدہ کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے. جی اپڈیٹ سے لیے شکریہ آپ کا. کراچی واٹر کارپوریشن کا نارتھ ایسٹ پمپنگ اسٹیشن کی متاثرہ 48 انچ قطر کی لائن بحال کرنے کا دعویٰ, لیکن ضلع وسطی اور ضلع شرقی کے عوام اب بھی پانی کو ترس رہے ہیں. سما کے نمائندے خورشید عالم سے مزید بات کرتے ہیں جو کہ اس وقت سخی حسن کے واٹر ہائیڈرنٹ پر موجود ہیں. خورشید بتائیے گا شہری کیا کہہ رہے ہیں؟ جی بالکل, 48 انچ قطر کی جو لائن خراب ہوئی تھی پانی کی, اس کی مرمت بھی ہو گئی اور واٹر کارپوریشن نے دعویٰ کیا ہے کہ رات گئے پانی کی سپلائی بحال کر دی گئی ہے, لیکن شہر کے مختلف علاقے خاص طور پہ ضلع وسطی ابھی بھی پانی کی کمی کا شکار ہے. میں اس وقت موجود ہوں سخی حسن ہائیڈرنٹ پہ, جہاں رات 2 بجے پانی آ چکا ہے اور ٹینکر سروس مختلف علاقوں کے لیے چلنا شروع ہو چکی ہے. کچھ لوگوں نے بتایا کہ وہ 5 سے 6 دن انہوں نے انتہائی تکلیف میں گزارے. کچھ لوگوں کو جو ویب سائٹ کے ذریعے پانی کی سہولت حاصل ہوتی ہے واٹر کارپوریشن کی, وہ حاصل ہوئی ہے, لیکن زیادہ تر لوگ اب بھی مہنگے داموں ٹینکر خریدنے پر مجبور ہیں. اب بھی جو نلکوں کے ذریعے سپلائی ہونے والا پانی ہے وہ ابھی تک بہت سے گھروں میں بہت سے علاقوں میں بحال نہیں کیا جا سکا ہے. جی اپڈیٹ سے لیے شکریہ آپ کا. ڈی جی پی ڈی ایم پنجاب عرفان علی کاچیا نے کہا ہے کہ سیلاب سے نقصانات کا سروے جاری ہے. لاہور, بہاول نگر اور ساہیوال میں 100% سروے مکمل ہو چکا ہے. 27 اضلاع کے 2,0855 معاوضہ جات کو آفت زدہ قرار دیا گیا ہے. بہاول نگر, ساہیوال اور لاہور ایسے اضلاع ہیں جن میں 100% ہمارا سروے کمپلیٹ ہو چکا ہوا ہے. ہم 27 اکتوبر تک یہ تمام 27 اضلاع کا سروے, جس میں تقریباً 4754 دیہات اور معاوضہ جات ہیں جن کا یہ سروے کمپلیٹ ہونا ہے, اس کو ہم پورے طریقے سے انشاءاللہ 27 تاریخ تک کمپلیٹ کر لیں گے. پورے پنجاب کے ان 27 اضلاع کے 2855 معاوضہ جات کو آفت زدہ قرار دینے کے بعد 3 سے 5 ارب روپے کی ریمیشن کا گورنمنٹ آف پنجاب نے اعلان وہ کر دیا ہے. خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں ملیریا کے کیسز میں اضافہ. پشاور کے تینوں بڑے اسپتالوں میں آنے والے مریضوں کی تعداد کئی گنا بڑھ گئی ہے. دیکھیے پشاور سے عرفان موسیٰ کی رپورٹ. پشاور, مردان, چارسدہ اور خیبر سمیت مختلف علاقوں میں ملیریا کے کیسز میں مسلسل اضافہ جاری ہے. گزشتہ 1 ماہ کے دوران ہزاروں افراد بخار اور جسم درد کی شکایت کے ساتھ اسپتالوں میں رپورٹ ہو چکے ہیں. اسپتالوں میں ملیریا ٹیسٹ کے لیے آنے والے مریضوں کی تعداد روز بروز بڑھتی جا رہی ہے. سیزن میں ویسے بھی مچھر زیادہ ہوتے ہیں, اس دفعہ کچھ بارشیں بھی بہت زیادہ ہوئی ہیں جس کے بعد اکثر کھڑا پانی رہ جاتا ہے, اور آپ نے دیکھا ہوگا مختلف علاقوں میں سیلاب اور ایسی صورت بنی ہوئی ہے جہاں پہ مچھر کی افزائش کے لیے ماحول سازگار ہے. اسی لیے اس دفعہ کیسز بھی زیادہ دیکھنے میں آ رہے ہیں.
طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ احتیاطی تدابیر ہی ملیریا سے بچاؤ کا واحد حل ہے۔ عوام کو چاہیے کہ حفاظتی اقدامات پر سختی سے عمل کرے تاکہ بیماری کے پھیلاؤ کو روکا جا سکے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ڈینگی اور ملیریا کے بڑھتے کیسز کے باوجود محکمہ صحت کی جانب سے اقدامات نہ ہونے کے برابر ہیں۔ کیمرامین اسد علی کے ساتھ عرفان مساعد، سما، پشاور۔ محکمہ ثقافت سندھ کے جعلی لیٹر ہیڈ اور دستاویزات پر رقم نکلوانے کا انکشاف ہوا ہے۔ گورنر سندھ نے تحقیقات کا حکم دے دیا ہے تو اہم معاملہ ہے۔ محکمہ ثقافت سندھ کے جعلی لیٹر ہیڈ اور دستاویزات پر رقم نکلوانے کا انکشاف ہوا ہے۔ گورنر سندھ نے تحقیقات کا حکم دیا ہے۔ گورنر سندھ نے جعلی دستخط اور فنڈز کی مبینہ خرد برد کی تحقیقات کا حکم دے دیا ہے۔ اینٹی کرپشن کو مکمل غیر جانبدار انکوائری کی ہدایت بھی سامنے آئی ہے۔ رقم آپ کو بتا رہے ہیں کہ اداکاروں اور فنکاروں کو مالی امداد کے لیے سندھ حکومت نے ٹرسٹ کو دی تھی۔ اولمپکس گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم کے کوچ سلمان اقبال بٹ پر تاحیات پابندی کے معاملے پر وفاقی حکومت کا نوٹس، انکوائری کا حکم دے دیا۔ پاکستان سپورٹس کو فوری اور جامع انکوائری کی ہدایت۔ ایتھلیٹکس فیڈریشن کے فیصلے کی وجوہات کی مکمل چھان بین ہوگی۔